السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين وناظرات گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے سنا کہ اللہ رب العالمین کا محبوب بندہ وہ ہے جو احسان کرتا ہے اللہ رب العالمین کی عبادت اچھے طریقے سے کرتا ہے اپنے ہر عمل کو اچھے سے پختگی کے ساتھ انجام دیتا ہے آج کے ایپیسوڈ میں ہم ایک اور شخص کے بارے میں جانیں گے جن سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے اور وہ شخص ہے اللہ رب العالمین کے اوپر توکل رکھنے والا اللہ رب العالمین کے اوپر بھروسہ رکھنے والا اللہ رب العالمین بھروسہ رکھنے والے شخص سے محبت کرتا ہے اور اس محبت کا اعلان اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران آیت نمبر 159 میں اللہ نے فرمایا ان اللہ یحب المتوکلین اللہ رب العالمین توکل کرنے والوں سے بھروسہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے توکل معنی کیا ہوتا ہے بھروسہ کا معنی کیا ہے حافظ ابن رجب رحمہ اللہ نے فرمایا دنیا و آخرت کے فوائد حاصل کرنے اور اسی طریقے سے دنیا اور آخرت کے نقصان سے بچنے کے لیے اللہ رب العالمین کی ذات پر مکمل اعتماد کرنا اس کو توکل کہا جاتا ہے اور یہی توکل ہے توکل ایک بہت بڑی چیز ہے اگر توکل انسان کے دل کے اندر ہو بھروسہ انسان کے دل کے اندر ہو تو وہ بڑے سے بڑے کارنامے کو انجام دے سکتا ہے علامہ ابن قیم الجوزیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں لو ان احدکم ہم بازالت جبل وہو واثق باللہ لازالہ اگر تم میں سے کوئی شخص اس بات کی امید کرے اور اس بات کا ارادہ کرے کہ وہ کسی پہاڑ کو ہٹا سکتا ہے کسی پہاڑ کو دور کر سکتا ہے اور اس ارادے میں وہ اللہ رب العالمین کے اوپر مکمل بھروسہ رکھنے والا ہو توکل رکھنے والا ہو لازالہ تو یہ توکل اس بات کی طرف اس کو لے جائے گا کہ وہ پہاڑ کو بھی زائل کر سکتا ہے پہاڑ کو بھی ہٹا سکتا ہے یعنی اگر بھروسہ ہو تو انسان بڑے سے بڑے پہاڑ کو دور کر سکتا ہے اس کو اس کی جگہ سے ہٹا سکتا ہے اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو توکل کرنے کا بار بار حکم دیا بھروسہ کرنے کا بار بار حکم دیا کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کام اس دنیا کے اندر انجام دے رہے تھے وہ کام بڑا ہی مشکلوں بھرا کام تھا چیلنجز کا کام تھا دعوت اللہ کا کام کبھی آسان نہیں ہوتا خاص کر کے اس وقت جب سارے کے سارے لوگ شرک کی گھٹا ٹوپ تاریکیوں میں گھوم رہے ہوں اس وقت تو دعوت اللہ کا کام بالکل بھی آسان نہیں ہوتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑا کام انجام دینے جا رہے تھے اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بار بار توکل کرنے کا حکم دیا چنانچہ اللہ رب العالمین نے کہیں فرمایا وتوکل علی العزیز الرحیم اے نبی آپ اس اللہ پر بھروسہ کیجئے جو غالب ہے اور حکمت والا ہے رحم کرنے والا ہے فاذا عزمت فتوکل علی اللہ اے نبی اگر آپ کسی چیز کا پختہ ارادہ کر لیں تو اس کام کو کرنے کے لیے آپ آگے بڑھیں اور اللہ رب العالمین پر بھروسہ رکھیں اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر مشرکین آپ سے اعراض کر رہے ہیں اگر لوگوں سے غلطیاں ہو رہی ہیں آپ کی جناب میں فاعرض عنہم متوکل علی اللہ آپ ان سے اعراض کیجئے وتوکل علی اللہ اور اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ رکھیں اللہ رب العالمین نے جگہ جگہ پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو توکل کا حکم دیا کیوں حکم دیا اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے یہ حکم دیا کیونکہ بغیر توکل کے بڑے کام تو چھوڑ دیں چھوٹے کام بھی انجام نہیں دیے جا سکتے اور اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے مومنوں کو بھی توکل کرنے کا بھروسہ رکھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ اے ایمان والو اگر تم حقیقی ایمان رکھتے ہو حقیقی طور پر تم مسلمان ہو مومن ہو تو اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ رکھو اور اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے 7 مقامات پر اس آیت کو بار بار ریپیٹ کر کے ارشاد فرمایا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ اور مومنوں کو اللہ رب العالمین کی ذات پر ہی توکل رکھنا چاہیے اللہ رب العالمین کی ذات پر ہی بھروسہ رکھنا چاہیے تو لہذا میرے بھائیو ہمیں معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل رکھ کر کے ہی ہم کسی کام کو انجام دے سکتے ہیں چاہے وہ بڑا کام ہو یا چھوٹا کام ہو توکل اپنے اندر بڑے فوائد اور بڑے منافع رکھتا ہے توکل کے بڑے عظیم الشان فوائد قرآن کریم میں اور احادیث شریفہ میں بیان ہوئے ہیں
میں آپ کے سامنے چند فوائد رکھنے کی کوشش کروں گا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ توکل کی اہمیت ہماری زندگی میں کیا ہے، ہمارے معاشرے میں کیا ہے۔ توکل کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ وہ آپ کو شیطان کے وسوسوں سے اور شیطان کے پھندوں سے دور کر کے رکھتا ہے، اور اللہ رب العالمین نے اس بات کی وضاحت بھی کی ہے، فرمایا انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون۔ شیطان کا داؤ ہر ایک شخص پر چل سکتا ہے، شیطان کے وسوسے کا شکار ہر ایک شخص ہو سکتا ہے، لیکن شیطان کے وسوسے کا شکار دو قسم کے صفات رکھنے والے کبھی بھی نہیں ہو سکتے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا، شیطان کا داؤ، شیطان کی دلیل، شیطان کی بادشاہت نہیں چلتی ان لوگوں کے اوپر جو ایمان رکھتے ہیں۔ وعلی ربہم یتوکلون، اور شیطان کے وسوسوں کے شکار وہ لوگ بھی کبھی بھی نہیں ہوتے جو اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل رکھنے والے کبھی بھی شیطان کے پھندوں کا شکار نہیں ہوتے۔ شیطان ہمیں ہر طرح سے وسوسے دینے کی کوشش کرتا ہے، شیطان ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین کی ذات پر اگر توکل ہے تو انسان کبھی بھی گمراہ نہیں ہوتا۔ رزق کے معاملے کو لے لیں آپ، روزی روٹی کے معاملے کو لے لیں، معاش کے مسئلے کو لے لیں، بہت سارے لوگوں کو شیطان نے گمراہ کر کے رکھ دیا۔ شیطان ہمارے پاس آتا ہے، وسوسے دیتا ہے کہ تمہاری کتنی کمائی ہے، 5,000 کی کمائی ہے، 10,000 کی کمائی ہے، 15,000 کی کمائی ہے، اتنی کمائی میں گھر اچھے سے نہیں چل رہا ہے، ہمارے پاس گھر بھی نہیں ہے، لہذا لون لے لیا جائے، ہوم لون لے لیا جائے، انشورنس پالیسیز لے لی جائے، کبھی بیمار ہو گئے تو بیمار ہونے کی صورت میں، ایمرجنسی کی صورت میں یہ کام آئے گا۔ شیطان طرح طرح کے رزق کے معاملے کو لے کر کے آپ کو وسوسہ دینے کی کوشش کرتا ہے تاکہ انسان حلال رزق کو چھوڑ کر کے حرام رزق کی طرف اپنی توجہ رکھے۔ حالانکہ ایک بات ہمیں اور آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ رزق جو ہے وہ اللہ رب العالمین نے ہر ایک شخص کا لکھ دیا، اور کوئی بھی شخص اس دنیا سے اپنا رزق لیے بغیر نہیں جائے گا۔ اگر اللہ رب العالمین نے آپ کے مقدر میں ایک روپیہ بھی لکھا ہے تو آپ کو اس وقت تک موت نہیں آ سکتی جب تک کہ آپ ایک روپیہ یہ حاصل نہیں کر لیتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، لو فر احدکم من رزقہ لادرکہ کما یدرکہ الموت، اگر تم میں سے کوئی شخص اپنے رزق سے بھاگنے کی کوشش کرے گا تو اس کا رزق اس کو اسی طریقے سے پکڑ لے گا جس طریقے سے موت اس کو پکڑ لیتی۔ انسان موت سے بھاگ کر کے کہاں جا سکتا ہے؟ کہیں بھی نہیں جا سکتا انسان موت سے بھاگ کر کے، اسی طریقے سے انسان رزق سے بھاگ کر کے بھی نہیں جا سکتا۔ اللہ رب العالمین نے جتنا مقدر میں آپ کے لکھا ہے اتنا رزق آپ کو ملے گا۔ اور معلوم ہونا چاہیے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ جب انسان پیدا ہونے لگتا ہے اور جب 120 دن اپنے ماں کے پیٹ میں گزار لیتا ہے تو اللہ رب العالمین ایک فرشتے کو بھیجتا ہے جو چار چیزیں لکھ دیتا ہے، اس میں سے ایک چیز انسان کا رزق ہے۔ اس شخص کو دنیا کے اندر رزق کتنا ملے گا فرشتہ اس وقت اس کو طے کر دیتا ہے، اس کو لکھ دیتا ہے اللہ رب العالمین کے حکم سے۔ لہذا ہم حرام کمائیوں کی طرف جا کر کے، حرام وسائل کی طرف جا کر کے اپنے آخرت کو برباد نہ کریں، کیونکہ ہمیں رزق اتنا ہی ملنا ہے جتنا اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے لکھ دیا ہے۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماصا وتروح بطانا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم اللہ رب العالمین کے اوپر حقیقی طور پر بھروسہ کرنے لگو، جس طریقے سے حق ہے اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرنے کا، تو اللہ رب العالمین تمہیں اسی طریقے سے رزق عطا کرے گا جس طریقے سے پرندوں کو اللہ رب العالمین رزق عطا کرتا ہے۔ پرندوں کو اللہ رب العالمین کیسے رزق عطا کرتا ہے؟ تغدو خماصن، پرندے نکلتے ہیں بھوکے پیٹ اپنے گھونسلوں سے، اپنے گھروں سے، ان کے پاس کوئی دکان بھی نہیں ہے، ان کا کوئی اپنا بزنس بھی نہیں ہوتا، ان کے رزق کے لیے، ان کی غذا کے لیے کوئی متعین جگہ بھی نہیں ہوا کرتی۔ جیسے اللہ رب العالمین نے ہمیں دیا، ہمارے پاس اسالیب بھی بہت سارے ہیں، ہمارے پاس طریقے بھی بہت سارے ہیں، ہمارے پاس دکان ہے، ہماری جاب ہے جہاں سے فکس ہے کہ ہمیں رزق آنا ہے، پرندوں کے لیے یہ چیزیں بھی نہیں میسر ہوتی۔ تغدو خماصن، وہ خالی پیٹ اپنے گھونسلوں سے، اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، وتروح بطانا، لیکن اللہ رب العالمین کی ذات پر ان کا بھروسہ پختہ ہوتا ہے، مکمل ہوتا ہے، اور اسی بھروسے کا نتیجہ یہ ہے کہ جب وہ شام کو اپنے گھروں کی طرف واپس لوٹ رہے ہوتے ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں، اور صرف ان کے پیٹ بھرے ہوئے نہیں ہوتے بلکہ ان کے چونچوں کے اندر، ان کے منہ کے اندر رزق ہوتی ہے، غذا ہوتی ہے، جو رزق وہ اپنے بچوں کو کھلایا کرتے ہیں۔
اللہ رب العالمین پر بھروسے کا ہی انجام ہوتا ہے۔ آج ہم میں سے بہت سارے لوگ اسی توکل کی کمی کی وجہ سے غیر شرعی طریقوں کی طرف رجوع کر رہے ہیں، حرام کمائیوں کی طرف توجہ کر رہے ہیں، حالانکہ کسی بھی طریقے سے جائز نہیں ہے کہ ایک مسلمان حرام کمائیوں میں اپنے وقت کو لگائے، حرام کمائی کھائے، حرام کمائی کھلائے۔ حرام کمائی کی بڑی مذمت اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بیان کی ہے۔ لہذا اگر حلال کمائی کرنا ہے تو سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرنا ہو۔ شیطان ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، شیطان اس طریقے سے بھی ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ اگر ہم صدقہ کرنے کا ارادہ کریں، صدقہ کرنے کی نیت کرے، زکوٰۃ دینے کی نیت کرے، تو شیطان آتا ہے وسوسے دلاتا رہتا ہے کہ اگر آپ نے صدقہ کر دیا، آپ نے 10 روپے کسی کو دے دیے، وہ 10 روپے آپ کی جیب سے کم ہو جائیں گے، آپ اس 10 روپے کے ذریعے سے آپ کچھ اور کام کر سکتے تھے۔ آپ نے اگر زکوٰۃ نکال دیا 2500، آپ نے زکوٰۃ نکال دیا 250، اگر آپ نے زکوٰۃ نکال دیا 2,50,000 یا نکالنے کا ارادہ کیا، شیطان وہاں پر آ کر کے آپ کو محتاجگی کے طعنے دیتا ہے، آپ غریب ہو جاؤ گے، یہ پیسہ اور کہیں بھی آپ استعمال کر سکتے ہو۔ اس طریقے سے شیطان بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، یہ جو شیطان ہے یہ تمہیں فقر سے ڈراتا ہے، محتاجگی سے ڈراتا ہے، اور تمہیں غلط باتوں کا، بری باتوں کا حکم دیتا ہے۔ واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا، لیکن اللہ رب العالمین تم سے وعدہ کرتا ہے کہ اگر تم نے صدقہ کیا تو اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو بھی معاف کرے گا، اور اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ اگر تم نے صدقہ کیا تو اللہ رب العالمین تمہیں کبھی محتاج نہیں کرے گا، بلکہ اللہ رب العالمین کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ اپنے خزانے سے اور بھی چیزیں آپ کو عطا کرے گا۔ تو شیطان کا پھندا یا شیطان کا وسوسہ اس شخص سے ہٹ جاتا ہے جو اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل کرتا ہے، اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرتا ہے۔ جو لوگ اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں، توکل کرتے ہیں، ان کے دلوں سے غیروں کا ڈر ختم ہو جاتا ہے۔ یہ بہت بڑی چیز ہے آج کے معاشرے میں رہنے کے لیے۔ اگر آج کے معاشرے میں آپ سکون کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کے دل میں کسی کا خوف نہ ہو، اور آپ کے دل میں کسی کا خوف اس وقت ہی غائب ہو سکتا ہے جب کہ آپ اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ رکھیں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو دیکھیں، آپ علیہ الصلاۃ والسلام سید المتوکلین تھے، سب سے زیادہ بھروسہ آپ کا اللہ رب العالمین کی ذات کے اوپر تھا، اس وجہ سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کبھی غیروں سے ڈرا نہیں کرتے تھے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا کہ ایک مرتبہ مدینے میں ایک چیخ کی آواز سنی مدینہ والوں نے، اور اس چیخ کی آواز سننے کے بعد مدینہ والے پریشان ہو گئے، ڈر گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت موجود تھے، ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھوڑا آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس تھا، اور وہ گھوڑا بھی ایسا تھا جو سواری کے لیے مکمل طور پر تیار نہیں تھا، اس کے اوپر زین بھی نہیں تھی، اس کی لگام بھی نہیں تھی۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس کے اوپر سوار ہوئے، ایک تلوار لیا آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے، اور اس چیخ کی طرف بڑھے۔ مدینہ والے جب اس چیخ کی طرف بڑھے تو دیکھا کہ اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادھر پہلے ہی پہنچ چکے، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام وہاں سے واپس آ رہے تھے اور کہہ رہے تھے لن تراعوا لن تراعوا، خوف کی کوئی بات نہیں ہے، میں نے دیکھ لیا، وہاں پر کوئی بھی چیز نہیں ہے، کوئی بھی دشمن نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کان اشجع الناس، لوگوں میں سب سے زیادہ بہادر تھے، اور لوگوں میں سب سے زیادہ بہادر ہونے کی وجہ یہ تھی کہ اللہ رب العالمین پر آپ کا توکل سب سے زیادہ تھا۔ اسی لیے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ جب ہم نے نجد کی طرف غزوہ کیا، وہاں سے واپسی کے موقع پر ایک جگہ پر ہم نے پڑاؤ کیا دن کے وقت میں، جب پڑاؤ کیا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین درختوں کے سایوں میں پڑاؤ کرنے کے لیے نکلنے لگے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک درخت کا انتخاب کیا اور آپ اس کے سائے میں پڑاؤ کرنے لگے، آپ اس کے سائے میں آرام فرمانے لگے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی تلوار اس درخت سے لٹکا دی تھی، ایک شخص آیا دشمنوں میں سے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تلوار لے کر کے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے سر کے پاس کھڑا ہو گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بعد آواز دی اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تلوار آپ کی میرے پاس ہے اور آپ کے پاس کوئی بھی ہتھیار نہیں ہے، مَن یمنعک منی، آج آپ کو کون بچائے گا مجھ سے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی پریشانی کے عالم میں نہیں تھے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حالت بڑی بہتر تھی، نارمل۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اللہ، مجھے بچانے والا اللہ رب العالمین ہے۔ اس نے پھر پوچھا کہ کون تم کو بچائے گا؟ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے پھر کہا کہ اللہ۔ تیسری مرتبہ سوال کرنے کے باوجود بھی آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین مجھے بچانے والا ہے۔ اتنے میں کیا ہوا، اللہ رب العالمین کا کرنا ایسا ہوا کہ اس کے ہاتھ سے تلوار گرا
اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس تلوار کو اٹھا لیا. اس کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو آواز دیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے. صحابہ کرام دوڑے دوڑے آئے, دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو یہ شخص, اس نے میرے اوپر میری تلوار اٹھائی اور یہ کہنے لگا کہ آج آپ کو مجھ سے کون بچائے گا. میں نے کہا اللہ. اب دیکھیں آپ اس کی حالت کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بہترین اخلاق کے حامل تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس شخص کو معاف کر دیا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں, اگر اللہ رب العالمین پر توکل ہوتا ہے, اللہ رب العالمین پر بھروسہ ہوتا ہے, تو انسان پھر کسی سے نہیں ڈرتا. شقیق ابن سلمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں, حناد ابن السری رحمہ اللہ کی کتاب ہے کتاب الزہد, وہاں پر یہ واقعہ موجود ہے. شقیق ابن سلمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ ایک خوفناک علاقے سے گزر رہے تھے, جھاڑیوں کے درمیان سے, گھنے جنگلات کے درمیان سے گزر رہے تھے کہ ہم نے جھاڑیوں کے درمیان ایک شخص کو سوتے ہوئے پایا. وہ شخص آرام سے سو رہا تھا اور اس شخص نے اپنے گھوڑے کو اپنے بازو میں باندھ کر کے رکھا ہوا تھا. اس کا گھوڑا اس کے سر کے پاس گھاس چر رہا تھا. ہم نے اس شخص کو جگایا. اس شخص کو اٹھانے کے بعد ہم نے کہا, اتنی خطرناک جگہ پر, اتنی خوفناک جگہ پر تمہیں نیند کیسے آ رہی, تم کیسے یہاں پر سو رہے ہو؟ تو اس شخص نے اپنا سر اٹھایا اور اس نے کہا, میرے بھائی, مجھے اللہ رب العالمین سے شرم آتی ہے کہ اللہ رب العالمین کو یہ بات پتا چلے کہ میں اس کے علاوہ کسی اور سے ڈرتا ہوں. اللہ اکبر. اس کے بعد اس شخص نے اپنے سر کو نیچے کیا اور پھر سو گیا. اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل ہے, اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ ہے, اس وجہ سے ان کو کسی بھی چیز کا خوف نہیں ہے. دشمنوں کا بھی خوف نہیں ہے, جنگلی جانوروں کا بھی خوف نہیں ہے, سانپ بچھوؤں کا بھی خوف ان کو نہیں ہے, اللہ رب العالمین کے توکل کی وجہ سے. اور یہی توکل تھا حسن بصری رحمہ اللہ کے کام جو آیا. حسن بصری رحمہ اللہ کے زمانے میں حجاج ابن یوسف کا ظلم بہت بڑھا ہوا تھا, اور ایک مرتبہ حسن بصری رحمہ اللہ نے حجاج ابن یوسف کے دروازے کے پاس, اس کے محل کے پاس بہت سارے طلاب علم کو دیکھا کہ وہ اس کے پاس وظیفہ لینے کے لیے آئے ہوئے. حسن بصری رحمہ اللہ بہت غضبناک ہوئے, بہت غصہ ہوئے, اور ان کو آ کر کے خطاب کیا کہ تم اس شخص سے وظیفہ لینے کے لیے آئے ہو, اس شخص سے اپنے علم کی اجرت لینے کے لیے آئے ہو. ان کو بہت برا بھلا کہا. یہ بات جب حجاج ابن یوسف کو پہنچی, حجاج ابن یوسف سخت ناراض ہوا, اور غصے کے عالم میں اس کے یہاں غصہ ہونے کے بعد ایک ہی چیز تھی کہ وہ ذبح کر دیا کرتا تھا, وہ لوگوں کو مار دیا کرتا تھا. حجاج بن یوسف غصہ ہوا اور اس شخص نے حسن بصری رحمہ اللہ کو بلاوا بھیج دیا. جب حجاج بن یوسف کے کارندے حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس آئے اور کہا کہ حجاج آپ کو طلب کر رہا ہے, تو حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا کہ مجھے تھوڑی سی مہلت دیجیے. انہوں نے وضو کیا اور اللہ رب العالمین کے لیے دو رکعت نماز پڑھی, اور اس نماز میں حسن بصری رحمہ اللہ نے یہ دعا کی کہ اے اللہ رب العالمین, تجھی پر میں بھروسہ کرتا ہوں, تیری ذات ہی پر بھروسہ ہے. اے اللہ رب العالمین, تو مجھے قوت عطا کر, تو مجھے طاقت عطا کر. حسن بصری رحمہ اللہ نماز سے فارغ ہوئے اور جیسے ہی نکلے, اللہ رب العالمین نے حجاج بن یوسف کے دل کو پھیر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین تو انگلیوں کے درمیان تمام دنیا والوں کے دل ہیں. اللہ رب العالمین جس کے دل کو جب پھیرنا چاہے پھیر سکتا ہے. حسن بصری رحمہ اللہ ادھر سے نکلے, حجاج ابن یوسف کا دل الگ ہو چکا تھا, تبدیل ہو چکا تھا. اور وہ شخص جب حسن بصری رحمہ اللہ پہنچے محل کے دروازے پر, وہ خود آیا, حسن بصری رحمہ اللہ کا استقبال کیا, آپ کی پیشانی پر بوسہ دیا, اور اس کے بعد بڑی عاجزی سے کہنے لگا, اے حسن, آپ کو کیا تکلیف ہے مجھ سے؟ اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے آپ مجھ سے کہیں, میں آپ کی اس پریشانی کو دور کر دوں گا. کوئی بھی پریشانی کے عالم میں ہوں آپ, کوئی بھی تکلیف ہو, میں اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے تیار ہوں. اس شخص نے حسن بصری رحمہ اللہ کو اپنے محل میں داخل کیا اور اپنے کرسی میں, اپنے تخت پر بٹھایا جہاں پر وہ بیٹھتا تھا, اور اس کے بعد بڑی ہی آسانی کے ساتھ حسن بصری رحمہ اللہ کو چند باتیں کرنے کے بعد الوداع کہہ دیا. وہاں پر جو لوگ موجود تھے حجاج بن یوسف کے, اور جنہوں نے غصہ دیکھا تھا حجاج بن یوسف کا جب حسن بصری رحمہ اللہ کو انہوں نے بلایا تھا, تو انہوں نے کہا کہ اے حجاج, یہ کیا معاملہ ہے؟ آپ چینج ہو گئے, آپ تبدیل ہو گئے, کون سی ایسی چیز تھی جس نے آپ کو تبدیل کر دیا, جس نے آپ کو بدل دیا؟ تو حجاج نے کہا کہ یہ شخص اللہ رب العالمین کا بندہ ہے, یہ اللہ والا ہے, اس کی عزت مجھے کرنی چاہیے, اس کی مجھے توقیر کرنی چاہیے, کسی بھی طرح کی کوئی بھی غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ رب العالمین کی ذات پر اعتماد رکھیں. اللہ رب العالمین جو بھی فیصلہ کرتا ہے اچھا کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے اگر کسی کو مالدار کیا ہے تو اس میں بھی اللہ رب العالمین کی حکمت ہے, اگر اللہ رب العالمین نے کسی کو غریب بنایا ہے تو اس میں بھی اللہ رب العالمین کی حکمت ہے, اگر کوئی آج خوشی کا شکار ہے
کسی کو خوشی ہے تو اس میں بھی اللہ رب العالمین کی حکمت ہے, اور اگر کوئی آج مصیبت کا شکار ہے تو اس میں بھی اللہ رب العالمین کی حکمت ہے. جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں اللہ رب العالمین کے ہوتے ہیں, اور اللہ رب العالمین کے فیصلے ہمیشہ نرالے ہوا کرتے ہیں. لہذا مایوسی کی کوئی بھی جگہ ہماری زندگی میں نہیں ہونی چاہیے, ہمیشہ اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل اور اللہ رب العالمین کی ذات پر اعتماد کرنا چاہیے. اور ایسے ہی توکل کرنے والوں سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے, اس کے فرشتے محبت کرتے ہیں, اللہ رب العالمین ملائے اعلیٰ میں اس کا نام لے کر کے ذکر کرتا ہے کہ میں فلاں بھروسہ کرنے والے بندے سے میں محبت کرتا ہوں, لہذا اے فرشتوں تم بھی محبت کرو. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم مکمل طور پر تیری ذات پر اعتماد کرنے والے بن جائیں. الہ العالمین تو ہمیں توکل کی توفیق عطا فرما, الہ العالمین تو ہمیں بھروسہ رکھنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.